अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल इन गॉसिप्स विद सैम। जी हाँ, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगी। बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है कि किस तरह से इंसान को तो इंसान का कपल मिल गया था। आप सबको जैसे पता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि मुझे अल्लाह मेरा साथी नसीब कर, तो हज़रत हव्वा उनको दी थी, तो कपल तो यहाँ पर इंसान का तो बन गया था। बट एनिमल्स का जो कपल है, चरिंद परिंद यानी परिंदों का जो कपल्स है, ये कैसे अब तक कायम रहा, किस तरह से ये सब तबाह बर्बाद हो जाना था पर ये बचा किस तरह से। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उन्होंने जो अल्लाह के हुक्म को माना और किस तरह से सब, तो मैं आप सबको बताऊंगी सब डिटेल में। अच्छा, यहाँ पे जो है मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहती हूँ कि जैसे आप सबको, मैं काफ़ी दिनों से जैसे वीडियो नहीं बना रही थी, मेरी तबीयत ठीक नहीं, अभी भी मेरी आवाज़ से शायद आप लोगों को लग रहा हो मुझे, क्योंकि था बुखार। ठीक है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसी से मुतालिक आप लोगों से करूँ अब मैं कोई सवाल। ठीक है, अब जैसे मुझे है बुखार, तो आप लोगों को आप लोगों ने मुझे ये बताना है कि जो बुखार है इस्लामी लिहाज से बुखार कब आया। ठीक है, किस पर आया और कब आया। अभी जो मैं जिक्र कर रही हूँ ना, जो मैं टॉपिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के सब लेके जो बैठी हूँ आज, इसी से ही रिलेट करता है। वो मैं चाहती हूँ कि आप लोग गूगल वगैरह ना करें, हाँ अपनी मदर या सिस्टर से पूछें और कमेंट्स में अभी के अभी लिखें। वैसे मैं वीडियो के लास्ट में बता दूँगी आपको कि जैसे बुखार कब आया था, ठीक है, या वीडियो के बीच में ही, लेकिन मैं चाहती हूँ जैसे अभी मैंने इस पॉइंट पे कहते तो आप कमेंट्स में लिख दें अगर आपको मालूम है तो। कुछ भी तुक्का लगाएं बट लिख के, लेकिन गूगल ना कीजिए, घर में डिस्कस कीजिए अपनी मदर या सिस्टर से। मुझे मालूम है, मुझे तो खैर बहुत पहले से ही मालूम है, ऐसा नहीं है कि आज टॉपिक लेके बैठी हूँ तो इसलिए, लेकिन मुझे बुखार था तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को भी पता होना चाहिए कि बुखार वाली ये जो बीमारी है ये कब आई थी, क्योंकि हम लोगों को ये भी तो मालूम होना चाहिए ना अपना मजहबी लिहाज से, तो इसलिए मैंने सोचा सवाल करूँगी मैं आपसे। ठीक, अब हम मैं करती हूँ अपने टॉपिक पे बात। जैसे कि आप सबको पता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो है बहुत ज़्यादा अपनी कौम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ, इस्लाम को कबूल करने की तरफ बहुत ज़्यादा उनका रुझान लाने की कोशिश की थी, बहुत ज़्यादा मुशक्क़त की थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो है हुज़ूर अल्लाह ताला के जो 1,24,000 हम लोग कहते हैं पैगंबर है, जबकि कुरान पाक में जो 25 हैं जिन प्रॉफिट्स का जिक्र हुआ है, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो है प्रॉफिट्स में 3rd नंबर है, यानी पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है, फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम है और फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैं। ठीक है, नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर थे। आपने तकरीबन 900 साल तक लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, मगर आपकी कौम का जवाब ये था कि आप भी हमारी तरह, यानी हमारी तरह आप लोग आम आदमी हैं, मतलब आप कोई फ़रिश्ता नहीं है कि जिसे हम ये समझ लें कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं। तो उतने सारे लोगों में से अगर कोई ईमान लाया था हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर, तो वो 80 लोग यानी 80% लाए थे, जिनमें से 40 यानी 40 लेडीज़ थी और 40 जो है मर्द थे। ठीक है, जेंट्स थे यानी। ठीक है, तो इस तरह टोटल यानी सिर्फ 80 लोगों उनका दीन कबूल किया था, यानी इस्लाम पे ईमान लाए थे। वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर क्या है, मैसेंजर ऑफ गॉड हैं ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। ठीक है, इतने सारे लोगों में से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद उनकी औलाद, ये हम सब उनकी औलाद ही तो हैं, तो उनकी दुनिया में आने के बाद उनकी औलाद जो खूब फूली फली, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग खुदा को भूल चुके थे, यानी अल्लाह और ईमान को, मतलब इस्लाम को भूल चुके थे, और एक खुदा की बजाय यानी अल्लाह को मानने के बजाय मट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। ना सिर्फ उनकी इबादत गाहें बूतों से भरी हुई थी, बल्कि घर में बुत रखे हुए थे जिनकी वो पूजा क्या करते, उन्हीं से मुरादें वगैरह लगाते थे। जबकि उसी दौर में नूह अलैहिस्सलाम ने 900 ईयर्स जो है अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात जतलाकर सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन की। उनकी बहुत ज़्यादा उन्हें रास्ते से रोका, गलत काम मतलब, लेकिन उनकी जो ये सब बताने का जो तरीका अंदाज़ था, इस्लाम को कबूल करो ये सब, इस पर उनकी कौम जो है उनका मजाक उड़ाती थी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का, और वो यही कहते रहते थे कि आप कोई वो नहीं हैं, कोई आम आदमी है, आप हमारी तरह, आप कोई ऐसे फ़रिश्ता नहीं है कि हम ये कबूल कर लें कि आप मैसेंजर ऑफ गॉड है, जिसके स्टार्ट में मैंने आपको बताया। जब नूह अलैहिस्सलाम इस्लाम की तलकीन करते तो उनका मजाक उड़ाया जाता, और जो काफिर जो बन गए थे लोग अपने कानों में जो है उंगलियां ठूस लेते थे ताकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की आवाज़ जो उनके कानों तक ना पहुँचे और हम ईमान ना लाए। ठीक है, नाफरमानी चल रही थी, नूह अलैहिस्सलाम जो है तंग आ गए थे, तो उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह अब इनका बदला तू ही ले।
اس طرح پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک کشتی بنانے کا جو ہے حکم دیا کہ ایک کشتی بناؤ، اس کے اندر جو ہر چرند پرند کا کپل یعنی جوڑا لے کے سوار ہو جاؤ، اور جو تم پر ایمان لے کر آئے ہیں لوگ ان کو بھی اپنے ساتھ اس کشتی میں سوار کر لو۔ اچھا، یہاں پہ میں یہ بتانا چاہوں گی جتنے ٹائم تک وہ کشتی بنتی رہی نا تو لوگ ان کا مذاق اڑاتے رہے، کیونکہ پانی تو تھا ہی نہیں تو یہ کشتی کیسے تیرے گی یہ سب، لیکن انہیں اللہ پہ تو یقین تھا، اپنے مذہب پہ، لیکن وہ لوگ تو کافر تھے جو حضرت نوح علیہ السلام کی بات کو مان نہیں رہے تھے، سب مذاق اڑائے جا رہے تھے، پانی تو ہے ہی نہیں ہے۔ جب کشتی تیار ہو گئی تھی تو سب لوگ اس میں سوار ہو گئے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے جو 4 بیٹے جن میں سے 3 جو ان کے ساتھ سوار ہو گئے تھے، اور ایک جو کافر تھا جس نے اسلام قبول نہیں کیا تھا وہ پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ گیا تھا۔ ایک دم آسمان پھٹ گیا تھا، زمین پانی اگلنے لگی تھی، کشتی ان کی ابھرنے لگی تھی پانی پہ یعنی تیرنے لگی تھی۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو آواز دی کہ آ جا ناؤ کے اندر یعنی کشتی میں، تو اس نے کہا کہ نہیں میں اپنی جان بچاؤں گا، میں یہاں محفوظ ہوں اوپر پہاڑی پہ، ٹھیک ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ تجھے ایسا لگتا ہے کہ تو بچ جائے گا، پر جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب غرق ہو جائیں گے، عذاب خدا میں نازل ہوگا ان کے اوپر۔ تو ایسا ہی ہوا تھا کچھ، کشتی تیرنے لگی تھی، اپنے راستے پہ رواں دواں تھی، کافی لمبا سفر تھا یہ آپ کو میں یہاں پہ بتاتی جاؤں گی کہ کشتی آخری مقام پہ جا رکی تھی نا، وہ جو تھی پہاڑ کی چوٹی پر جا کر ٹھہر گئی تھی ان کی کشتی۔ اب خدا کے حکم سے سیلاب تھم گیا تھا اور زمین نے سارا پانی اپنے اندر جذب کر لیا تھا۔ اچھا، جودھی پہاڑ جو ہے نا ترکی میں ابھی بھی واقع ہے، وہاں پہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جو ہے نا کی گئی ہے کہ یہ ایسا واقعہ سچ ہے، اور بائبل میں بھی کافی سارے قرآن مطلب دوسری اسلامی ہال کی وہ کتابوں میں بھی یہ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ ہوا تو کشتی میں دوران سفر جو مطلب مسائل جو پیدا ہوئے تھے وہ یہ تھے کہ اناج وغیرہ وہ سب لوگ کچھ لے کے چلے تھے، جیسے مرغا مرغی، اس طرح سے شیر شیرنی، مطلب سب کے نر و مادہ یعنی میل فیمیل سارے جینڈر لے کے وہ چلے تھے، کیونکہ انسان تو تھا ہی، انسان مرد و عورت، بٹ اگر وہ جو سیلاب آنا تھا نا وہ ہر چیز تباہ ہو جانی تھی، تو اس لیے اللہ کا حکم تھا کہ کشتی میں حضرت نوح تم ہر طرح کا جوڑا لے کے چل جاؤ، مطلب تاکہ آگے نسل چل سکے انسانی اور چرند پرند کی اور یہ جانور جو ہیں ان کی۔ تو یہ سب جو ہے نا ابھی ہم جو سب پوری دنیا آباد ہے، سائنس یوں کہتی ہے کہ ایک گولا تھا وہ پھٹ گیا تھا تو یہ دنیا تیار ہو گئی، تو ایسا نہیں تھا، یہ پوری دنیا اللہ کے بتائے حکم سے ہی بنی گئی ہے، اور اللہ کے حکم سے تمام جتنے بھی پیغمبر آئے ہیں نا ان سب نے اللہ کی احکامات مطلب اللہ کے حکم کو مانا اور ویسا ہی کیا تاکہ اسلام قائم و دائم رہے انشاءاللہ آمین۔ تو بات بتانے کی میری یہ تھی کہ کشتی کے اندر جو ہے نا چوہے گندگی سے جو ہے پیدا ہو گئے تھے، جو اناج کے جو گلے تھے نا مطلب کھانے پینے کا سامان لے کے جو چلے تھے ان کو نقصان پہنچا رہے تھے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ اب میں کیا کروں، اس طرح تو اناج ختم ہو جائے گا، کیونکہ سفر تو بہت لمبا اور طویل تھا، آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ رب العزت نے کہا کہ جو شیر ہے نا شیر کی پشت پہ ہاتھ مارو، تو جب حضرت نوح علیہ السلام نے شیر کی پشت پہ ہاتھ مارا نا تو بلی پیدا ہو گئی، بلی چوہے کھا جاتی ہے نا، تو اس طرح بلی پیدا ہوئی تھی، آپ کو بتانے کا مقصد میرا یہ ہے، ٹھیک ہے۔ بلی پیدا ہوئی، بلی نے چوہے کھا لیے تو گندگی ہو گئی، اور تو پھر دوبارہ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ کے اس طرح سے، تو پھر اللہ نے کہا کہ اب ایسا کرو کہ جو ہاتھی ہے نا ہاتھی کی پشت پہ ہاتھ مارو، جب ہاتھی کی پشت پہ ہاتھ مارا نا تو وہ والا جانور پیدا ہو گیا جس کا نام ہم اسلام میں 40 دن تک زبان گندی ہو جاتی ہے وہ پیدا، اس جانور نے جو ہے ساری گندگی صاف کر لی، اس لیے اس جانور کو جو کھانے سے منع ہے اسلام میں، کیونکہ وہ گند مطلب کھاتا ہے، آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اس جانور کا میں نام نہیں لینا چاہ رہی، جس کا نام لینے سے زبان ناپاک ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے ہر چیز جو ہے مطلب پیدا ہوئی ہے، ایسا نہیں ہے کہ سائنس پہلے یہی کہتا تھا ایک ایٹم ہے وہ پھٹ گیا تو دنیا وجود میں آ گئی، اس طرح کا نہیں ہے، ہر نظام اسلام میں چلا ہے اللہ کے حکم سے۔ تو بات میرا سارے بتانے کی یہ تھی کہ جو سب چیزوں کا جو ہے کپل ہے نا حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی ہے اس کی بدولت ہے، انہوں نے اللہ کا حکم مانا، اللہ کے بتائے ہوئے مطلب 9 سال تک کون کسی کو اتنا مطلب سمجھائے گا، ہمارے پاس بھی کتاب ہے قرآن پاک، اللہ کا ہی تو حکم ہے اس میں، لیکن ہم لوگ کہاں پڑھ رہے ہیں کہاں سمجھ رہے ہیں، لیکن وہ لوگ تو خیر عظیم ہی ہستیاں تھے جنہوں نے اللہ کے احکامات مانے اور بجا لایا ہر حکم اللہ کا۔ جی تو جیسے میں نے اسٹارٹ میں کہا تھا کہ مجھے بخار ہے تو آپ لوگ بتائے گا، تو بخار جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں شیر کو ہی آیا تھا۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، کامنٹس میں بتائے گا سب کچھ، اور چینل کو سبسکرائب رکھیے گا فار مور انٹرسٹنگ ٹاپکس اینڈ مائی ولاگس، ٹھیک ہے۔ شیر کو بخار اس لیے آیا تھا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں تاکہ وہ دوسرے لوگوں کو جانوروں کو نقصان نہ پہنچا سکے، تو بخار پہلی بار جو آیا تھا نا وہ شیر پہ آیا تھا، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ، سبسکرائب رکھیے گا، لائک کیجیے۔